ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گناہوں کی بخشش کے اسباب کے عنوان پر گفتگو جاری ہے ہم تین اسباب کے اوپر گفتگو کر چکے ہیں چوتھے سبب کی طرف ہم بڑھتے ہیں چوتھا سبب ہے الحسنات الماحیہ گناہوں کو مٹانے والی نیکیاں آدمی نیکیاں کرتا ہے تو ان نیکیوں کے ارتکاب کی وجہ سے نیکیاں کرنے کی وجہ سے آدمی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں سورہ حود میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا و الحسنات نہ سید ظہری کا ذکر رزا کریم بے شک نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں اکیم صولا طورف نہاری و من ال کے بعد جو ٹکڑا ہے ان الحسنات یوزن سید حسنات کے معنی نیکیاں اور سیاحت اس کا اپوزٹ ہے برائیاں تو ان الحسناتی الظہبن بے شک نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں آدمی نیکیاں کرتا رہے تو ان نیکیوں کے کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برائیوں کو مٹاتا رہتا ہے تو یہ چوتھا سبب ہے گناہوں کی بخشش کا جس کا نام ہم نے دیا ہے الحسنات الماہیہ اور دلیل میں سورہ ہود کی آیت کریمہ پیش کی گئی اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی آپ کے سامنے پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں حدیث اس طرح وَا رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الى اخبركم بما يمحو اللہ به الخطايا فذالکم علی فذالکم فد فذالکم کمر فدا مالک فی معتو فی کتاب ندا علسلہ حضرت احمد اللہ علیہ حدیث کی پہلی کتاب معطا امام مالک کے اندر کتاب الدا علسلات کے اندر یہ روایت لاتے ہیں اور اس روایت کے راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاط فرمایا سنو الا اللہ کا لفظ عربی میں خبردار کرنے کے لیے آتا ہے اے سنو میری بات غور سے سنو لزن ٹو می کیا کیا میں تمہیں ایسی چیز کی خبر نہ دے دوں ایسی چیز نہ بتا دوں جس کی وجہ سے گناہ معاف ہوتے صاحب کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ضرور بتائیں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ اس کے ذریعے صرف خطاؤں ہی کو معاف نہیں کرتا بلکہ ان کی وجہ سے لوگوں کے درجات بھی بلند کرتا رہتا ہے پہلی چیز کیا ہے اس عند المکار تکلیف کے وقت پورا پورا وضو کرنا اور دور سے چل کر مسجد میں آنا دو باتیں ہوئی تیسری چیز ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا یہ تین چیزیں ایسی ہیں

فا مربات یہ چوتھا سبب تھا گناہوں کی بخشش کا پانچواں سبب ہے دعا للمیت آدمی مر گیا اور کوئی مومن اس کے حق میں دعا کرتا ہے تو مرنے والے مومن کے حق میں اس زندہ مومن کی دعا قبول ہوتی ہے دلیل دلیل یہ حدیث پات وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعوا فيه رواه ابو داؤد فی کتاب الجنائز حضرت امام ابو داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں راوی حضرت عبداللہ ابن بن عباس ہیں حضرت عبداللہ ابن بن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ جو آدمی مر جائے اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو اور اس کی نماز جنازہ ایسے چالیس آدمی ادا کریں جو توحید والے ہوں جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش کو اور نماز جنازہ میں میت کے حق میں جو دعا کی گئی ہے اللہ اس دعا کی وجہ سے میت کی سفارش جو کی گئی ہے اس کو قبول فرما لیتا ہے تو ناظرین کرام یہ پانچواں سبب تھا گناہوں کی بخشش کا کہ ایک مومن جو زندہ ہے اپنے مرے ہوئے بھائی کے حق میں دعا کرے چھٹے سبب کی طرف بڑھتے ہیں چھٹا سبب ہے ما مل میت میت کے لیے کچھ کیا جائے جیسے صدقہ جاریہ تو اس کے حق میں صدقہ جاریہ اگر کیا جائے

راوی حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے آدمی مر گیا اس کو منو من مٹی کے نیچے دبا دیا گیا دفن کر دیا گیا اب وہ کوئی عمل نہیں کر سکتا اس کا عمل ختم ہو گیا مگر تین چیزیں مرنے کے بعد بھی اس کے کام آتی رہتی ہیں اور اس کے گناہ معاف ہوتے رہتے ہیں اس کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں ان میں ایک چیز صدقے جاریہ ہے میت کی طرف سے صدقہ کیا جائے دوسری چیز ہے میت دنیا میں ایسا علم چھوڑ کر کے گیا ہے جس علم سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں اس سے استفادہ کر رہے ہیں اور اس علم کی وجہ سے اپنی دنیا اور آخرت بنا رہے ہیں تو علم نافع اگر چھوڑ کر کے گیا ہے تو اس کی وجہ سے میت کو مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہے گا اور اس کے گناہ معاف ہوتے رہیں گے اور تیسری چیز اولدین یدعو لہو نیک اولاد چھوڑ کر کے گیا ہے لڑکا یا لڑکی یہ نیک اولاد اس کے حق میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نیک اولاد کی دعا کو قبول کر کے میت کے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے اور ان کے درجات کو بلند کرتا رہتا ہے یہ چھٹا سبب تھا گناہوں کی بخشش کا اب ہم ساتویں سبب کی طرف بڑھتے ہیں ساتواں سبب ہے گناہوں کی بخشش کا میدان حشر میں لوگ نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے پریشانی کے عالم میں ہوں گے کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا دیگر انبیاء کرام کے پاس لوگ جائیں گے لیکن کوئی بھی نبی سفارش کے لیے تیار نہیں ہوگا آخر میں سب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے اور آپ سفارش فرمائیں گے تو گویا کہ شفاعت النبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش بھی لوگوں کے گناہوں کی معافی کا سبب ہوگی دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وَا نبی حریرت رضی اللہ تعالیٰ قالا قالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکول نبی دعوت مستہ فتع البین دعوت اختبا تو دعوتی شفا فاطن شرکب اللہ شیعہ ربا مسلمان بہت ہی پیاری روایت ہے ناظرین حضرت ابو بحر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء کرام دنیا میں بھیجے ہر ایک نبی سے یہ کہہ دیا کہ تمہاری بہت ساری دعائیں میں قبول کروں گا بہت ساری دعائیں رد کر دوں گا لیکن ایک دعا کے بارے میں میں ضمانت دیتا ہوں کہ ضرور قبول کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام انبیاء کرام نے اپنی یہ جو گارنٹیڈ دعا تھی دنیا ہی میں لی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کو قبول کر لیا لیکن میں نے وہ دعا دنیا میں صرف نہیں کی ہے میں نے اس کو چھپا کر رکھا ہوا ہے وہ نی اختبہ تو دعوتی میں نے اپنی اس دعا کو چھپا کر رکھا ہوا ہے کس لیے شفات امتی یوم القیامہ اپنی امت کی سفارش کے لیے قیامت کے دن اب سارے امت خوش ہو گئے کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے ان کے سارے گناہ بخش دیے جائیں گے اور وہ جنت پہ چلے جائیں گے لیکن ایک نقطہ یہ بتایا گیا کہ اس سفارش کے دائرے میں کون امتی آئیں گے فیا نا شاء اللہ مما تمین امتی اللہ شریک و بلۂ شیا وہی امتی آئیں گے آپ کی سفارش کے دائرے میں جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ دنیا میں شرک نہیں کیا ہوگا جن لوگوں نے شرک کیا ہوگا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں نہیں آئیں گے بقیہ توحید لے کر کے گئے ہیں کچھ گناہ ہیں جن کی وجہ سے وہ پریشان ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آ کر کے ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے تو گویا گناہوں کی معافی کا ایک سبب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش بھی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عزن سے ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہوگی ناظرین کرام وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا جلد ہی ہم اس عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم <سلام> ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گناہوں کی بخشش کے اسباب اس عنوان پر گفتگو جاری ہے سات اسباب پر گفتگو گزر چکی ہے اب ہم آٹھمے سبب کی طرف بڑھ رہے ہیں آٹھمہ سبب ہے شفاعت القرآن جو لوگ دنیا میں قرآن حکیم پر ایمان لائے قرآن حکیم کی تلاوت کی اس کے اندر بیان کیے گئے احکام کو اپنی زندگی کا لاہ عمل بنا لیا اس کے بعد کچھ گناہ ان سے سرزد ہو گئے تو کل قیامت کے دن قرآن حکیم ایسے گنہگاروں کی سفارش کرے گا دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان ابی امامت الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرال القرآن فَإِنَّهُ یوم يَوْمَ شفیع علیہ اقرأوا الزهروين البقرة وسورة علي عمران فإنهما ياتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيابتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصابعهما اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة قال معاوية بلغني أن البطلة سحر رواہ مسلم فی کتاب فضائل القرآن حضرت امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف کے اندر کتاب فضائل القرآن کے اندر یہ روایت لائے ہیں راوی حضرت امام باہلی ہیں حضرت ابو امام باہلی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ میں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ تم لوگ قرآن پڑھو اقرال قرآن قرآن کی تلاوت کیا کرو کیوں فینیاتی شفیع اللہ صحاب ہی اس لیے کہ کل قیامت کے دن گنہگاروں کی سفارش کرنے کے لیے قرآن بھی آئے گا لیکن قرآن انہی کی سفارش کرے گا جنہوں نے قرآن پر ایمان قبول کیا ہوگا اس کے اندر موجود احکام کو اپنی زندگی میں نافذ کیا ہوگا آئے گا سفارش کرنے کے لیے آپ نے آگے فرمایا خاص طور سے زہراوین پڑھا کرو اکرو زہراوین اور آپ نے زہراوین کی تفسیر فرمائی کہ زہراوین کیا ہے البکرا و صورت آل عمران زہراً مرا سور, سور آل عمران ہے اگر کوئی مسلسل ان کو پڑھتا ہے تو قیامت کے دن یہ دو دو صورتیں دو بدلیاں بن کر آئیں گی میدان حشر میں اس لیے کہ میدان حشر میں سایہ مل جانا بڑے سکون کا باعث ہوگا وہاں تو آدمی اپنے اپنے عمل کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا تو یہ دو بدلیاں بن کر کے آئے گا یا دو سائبان بن کر کے آئے گا یا پرندوں کے دو گروہ بن کر کے یہ دونوں صورتیں آئیں گی اور اپنے پڑھنے والے کی طرف سے اللہ تبارک و تعالی سے بحث کریں گی یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو بخش دے گا پھر بعد میں آپ نے فرمایا ایک رو سورت البکرا سور بکرا پڑھا کرو فین اخ برکتن سور بکرا کے پڑھنے میں برکت ہے وہ ترک حسرتن سور بکرا کو چھوڑ دینے میں حسرت ہے افسوس ہے اور ایک نقطہ اور آپ نے بتایا ایک فائدہ اور بتایا ولا استوہل بطلا اگر کوئی آدمی سورہ بقرہ پڑھا کرے تو اسے بطلہ نہیں آئے گا معاویہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ بات پہنچی کہ بطلہ کا مطلب جادو ہوتا ہے کالا معاویہ تو بلغنی ان البطلا سحر خلاصہ یہ نکلا کہ سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے والا جادو سے محفوظ رہے گا اس کے اوپر جادو کا اثر نہیں چل سکتا ناظرین اکرام میں نے یہ حدیث پاک جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب و فضائل القرآن کے اندر لائے ہیں اس استدلال کے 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 پیش کیا تھا کہ کل قیامت کے دن جس طرح نبی کریم صلی اللہ اللہ علیہ وسلم سے سے فارش فرمائیں گے اسی طریقے حکیم بھی اپنے پڑھنے والے کے لئے شفی بن کر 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 آئے گا نوہ سبب ہے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سب کچھ نہیں ہوئی تو نہیں بخشا جائے گا دلیل, دلیل یہ حدیث پاک. وَا الا ان يتغمدني الله سددوا وقاربوا وروحوا من الدلجه اللہ غم عنی رواه البخاري في كتاب رقاق حضرت امام بخاری صدی سے پاک و ایسی کتاب الرقا کے اندر ہے راوی حضرت ابو حرآ حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی آدمی کا عمل اس کو جنت میں نہیں پہنچا سکتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشاد سن کر کے تمام کے تمام صحابہ حیرت زدہ ہو گئے کہا کہ اللہ کے رسول آپ یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی آدمی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا کیا آپ بھی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جائیں گے کالا والا آنا آپ نے فرمایا ہاں میں بھی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جاؤں گا یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت مجھے اپنی آغوش میں لے لے ناظرین کرام یہاں تغمد کا لفظ استعمال کیا گیا تغمد یہ تغمد کیا ہوتا ہے اصل میں تغمد کا لفظ عربی کے لفظ غمد سے بنا ہے غین میم دال غمد کہتے ہیں نیام کو ناظرین غور تلوار کو اگر نیام میں ڈال دیا جائے تو تلوار دکھائی دیتی ہے تلوار دکھائی نہیں دیتی تلوار اس وقت دکھائی دے گی جب اسے نیام سے نکال لیا جائے تو غمد کا مطلب ہوتا ہے نیام یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تغمد کا لفظ استعمال فرمایا کہ میں بھی اس وقت تک بخشا نہیں جاؤں گا اور میرے اعمال کارآمد نہیں ہوں گے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اپنی رحمت کے سائے میں اس طرح نہ لے لے اپنی رحمت سے اس طرح نہ ڈھک لے جیسے کہ نیام تلوار کو ڈھک لیتی ہے اس وجہ سے یہاں لفظ غمد استعمال ہوا ہے تغمد استعمال ہوا ہے ناظرین کرام یہاں آپ ایک سوال کریں گے کہ جب معاملہ اللہ کی رحمت کے اوپر ٹھہرا ہوا ہے تو پھر آمالے سوالحہ کرنے کی ضرورت کیا ہے آدمی جس طریقے سے چاہے زندگی گزارے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے اوپر تکیہ کیے رہے بعض لوگ کہتے بھی ہیں ارے اللہ بڑا غفور الرحیم ہے ان کے اس خیال کی تردید کرتے ہوئے سورہ ہجر کے اندر چودھویں پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ نبی عبادی انی ان الغفور وانعذابی هو العذاب العلیم میرے بندوں کو یہ خبر دے دو کہ میں غفور الرحیم تو ہوں میں گناہوں کو معاف کرنے والا تو ہوں اور رحیم بھی ہوں رحمت کرنے والا بھی ہوں لیکن یہ بات نہ بھول جائیں کہ میرا عذاب بڑا دردناک عذاب ہے تو میری صرف اسی صفت کے اوپر غفور کے اوپر اور رحیم کے اوپر تکیہ نہ کر لے بلکہ میری صفت انتقام اسی طریقے سے میری جو دیگر صفتیں ہیں صفات قہریہ ان کو بھی نگاہ میں رکھے نب عبادی انی ان الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم میرے رحم کو بھی پیش نظر رکھے اور میرے انتقام کو بھی پیش نظر رکھے اس بات کو مزید واضح کرنے کے لیے ایک مثال سامنے رکھ لیں تاکہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے اس بات میں کوئی شک نہ رہ جائے ورنہ ہر آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم کے اوپر تکیہ کر کے نیک اعمال سے غافل ہو جائے گا ایک آدمی نے ایک خوبصورت مکان بنایا کروڑوں روپے لگا کر کے اس کے بعد اس نے اعلان کیا کہ میں اپنا یہ مکان نیلام کرنے والا ہوں میں اپنا یہ مکان نیلام کرنے والا ہوں خواہش مند حضرات فلاں تاریخ کو فلاں دن کو فلاں وقت کے اوپر پہنچیں بڑے بڑے ملینئر بڑے بڑے بلینئر اس مکان کو خریدنے کی چاہ میں وہاں حاضر ہوتے ہیں مکان کا جو مالک ہے وہ ہر ایک آدمی کے اوپر نظر ڈالتا ہوا گیٹ کی طرف جب بڑھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ میلے کچیلے لباس کے اندر ایک بڑھیا عورت وہاں بیٹھی ہوئی ہے حیرت سے پوچھتا ہے اما تم یہاں کیوں بیٹھی ہوئی ہو تمہارا یہاں کیا کام بڑھیا عورت کہتی ہے بیٹا میں نے سنا ہے کہ تو اپنا یہ بنگلہ نیلام کر رہا ہے کہا کہ ہاں میں نیلام کر رہا ہوں تو تم کو اس بنگلے سے کیا لینا دینا ہے بڑھیا عورت یہ کہتی ہے کہ میں بھی خریدنے کے لیے آئی ہوں اس بڑھیا کی حالت زار دیکھ کر کے پہلے تو وہ آدمی ہنستا ہے اور پھر سنجیدہ ہو کر کے یہ پوچھتا ہے ٹھیک ہے تم اس مکان کو خریدنے کے لیے آئی ہو کتنے پیسے ہیں تمہارے پاس اب وہ اپنی میلی کچیلی ساڑی کے دامن کو کھول کر کے چند روپے نکالتی ہے کہتی ہے میرے بچے میرے پاس بس اتنا ہی کچھ ہے دیکھ لے یہی کوئی دو تین ہزار روپے ہوں گے وہ کہتا ہے دو تین ہزار روپے لے کر کے تو میرا یہ بنگلہ خریدنے کے لیے آئی ہے اس کی قیمت تو کروڑ روپے ہے پھر نہ جانے کیا سوچ کر کے کہتا ہے کہ جتنے لوگ یہاں میرا مکان خریدنے کے لیے آئے ہیں برائے کرم یہاں سے رخصت ہو جائیں میں نے اس بڑھیا کو تین ہزار روپے میں اپنا یہ مکان دے دیا ہے ناظرین اکرام کرام فرمائیں کیا اس مکان کی قیمت تین ہزار روپے تھی ظاہر ہے کہ تین ہزار روپے لے کر کے مالک مکان نے یہ مکان بڑھیا کے حوالے رحم کی وجہ سے کیا ہے اسی وجہ سے ہمارے اعمال کیا وقات رکھتے ہیں وقات اسی وقت رکھیں گے جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان عملوں کو قبول فرما لے تو در حقیقت اللہ ہمارے عملوں کو قبول فرما لے تب جا کر کے ہمیں جنت ملنے والی ہے نہیں تو ہمارے اعمال تو محدود ہے ہماری زندگی بھی محدود ہے اور جنت کی نعمتیں لا لامحدود ہیں تو ایک لمیٹڈ ایک ان لمیٹڈ کا بدل کیسے ہو سکتا ہے یہ گناہوں کی بخشش کا نما سبب تھا آخری سبب یہ ہے وان عائشہ رضی اللہ, تعالی قالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ روایت امام احمد حنبل رحمۃ اللہ مسند احمد کے اندر رابی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی مومن کو اگر کانٹا بھی چپ جائے یا اس سے بڑی تکلیف ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے ناظرین کرام آدمی کے اوپر مصیبت آتی ہے تو مصیبت کو برا بھلا کہتا ہے تقدیر کو برا بھلا کہتا ہے لیکن وہ یہ نہیں سمجھتا کہ مصیبت جو انسان کے اوپر آتی ہے در حقیقت اس کے گناہوں کی معافی کا سبب ہے لہذا مصیبت آئے تو اس پر اسے خوش ہونا چاہیے کہ کہیں یہ مصیبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اوپر اس وجہ سے نازل کی ہے کہ میرے گناہوں کی بخشش کا سبب بن جائے تو ناظرین کرام یہ کل دس اسباب ہیں جس سے آدمی کے گناہ معاف ہوتے ہیں ناظرین اکرام ان دسوں اسباب کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں اور ان کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں گفتگو اس عنوان کے اوپر یہی ختم ہوتی ہے انشاءاللہ ہم آپ سے اگلے اپیسوڈ کے اندر پھر ملیں گے